عبد الحبيب التاري. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا رسول اللہ، کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں الحمدللہ، آپ کیسے ہیں؟ ہمارے یہ یوسف بھائی ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ساحل بھائی ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ، آپ کیسے ہیں؟ جس کو آقا کی دید ہوتی ہے اس پہ قربان عید ہوتی ہے. بعد رمضان عید ہوتی ہے. اللہ، آئیے بیٹھ کر. جزاک اللہ، جزاک اللہ، اللہ ماشاء اللہ. کیسے ہیں آپ؟ الحمد للہ، الحمد للہ. آپ لوگ کیسے ہیں؟ اللہ کا کرم. عبدالحبیب بھائی، آپ نے آتے وقت، مسافہ کرتے وقت درود شریف پڑھا تھا، اس کی کیا وجہ تھی؟ ماشاء اللہ، بہت اچھا آپ نے سوال کیا. حدیث پاک میں آتا ہے جس کا مفہوم ہے کہ جب دو مسلمان آپس میں ملاقات کریں اور مصافحہ کریں اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجیں تو ان دونوں کے جدا ہونے سے پہلے دونوں کے اگلے پچھلے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں. سبحان اللہ. آپ بھی نیت کر لیں انشاءاللہ کہ آئندہ جب بھی ملاقات کریں سلام تو کرنا ہی ہے، اس کے بعد درود پاک بھی پڑھ لیں گے انشاءاللہ. مجھے اپنی اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی ہے انشاءاللہ.